بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمؤمنين والنار للمنكرين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب إلهنا وحبيب نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الأطيبين الطاهرين المنتجبين المطهرين المعصومين المظلومين الغراء المحبوبين والأمور المستوصفين سيروا تحية الله للعربين ولنرد دائما الباقية على أعدائهم أجمعين اللهم أجل وليك الفرج العافية والناس وجعلنا من أعمال القابلين له المستشهدين بين يديه قال الله تبارك وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه ومنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ويسألون الشهر من مختلف علماء حضرات یہاں پر حاضر ہیں ان سے آپ نے بہت سارے رائبر سے متعلق باتیں تمام کرنا ہے اور یہاں جو علماء اور خدمت گزار آپ کے اس سرگرمیوں کے ان کے محضر میں لاکھوں شاعری یہ رسالت ہے لیکن چونکہ دعوت ہے آپ کے سامنے کچھ عرائض رکھنے کے لیے کہ میں معاملہ خدمت ہوں لیکن شہادت جو واقع ہوئی ہے رہبر انقلاب اسلامی کی یہ کافی ہمارے لیے دردناک ہے قابل برداشت نہیں 28 کی صبح جس وقت جب شہادت ہوئی پہلی مارچ کو ہم لوگ کرا لیں گے پہلی مارچ کی صبح کی فجر کے بعد سلسلہ شروع ہو چکا تھا یہ خبر آنے کا رہبر موضوع اس کو ہمیں کچھ شہید کر دیا لیکن 28 میں جس وقت ایران نے اس جنگ کا جواب دینا شروع کیا بہت ساری رپورٹ آ رہے تھے کہ رہبر محفوظ ہے اور آمدنی سامنے آئی ہے لیکن نہیں آیا طرح طرح کی بات ہوتے رہتی یہ منحوس امریکہ کا یہ گھر صوبہ اس نے کھل کر اعلان کیا کہ ہمارے کو مار دیا ہے مومنین کے دل سے ہٹنے رہتا مومنین صفحہ دینے لگے لیکن منظور خدا یہی تھی کہ آپ جامع شہادت نوش کرنا ہمارے لیے سب ہے کیونکہ انقلاب اسلامی کے بعد سے امام خمینی کے دور سے رہبر مولانا انقلاب اسلامی دلوں کے چھائے ہوئے ہندوستان کا 8 سال کی پریزیڈنٹشپ 6 یا 7 سال ایرانین پارلیمنٹ کے ممبر کئی شعبوں میں نمائندے کے امام تھے امام خمینی کے نمائندے تھے جب ہندوستان کو تشریف لائے تھے امام خمینی کے نمائندے تھے اور اس کے بعد
37 साल जामे इस्लामी माशरे की क़ियादत, बच्चे जवान हो गए, बुजुर्गी की तरफ चले गए, ये रहबर को आदत हो चुकी देखने को। लेकिन खुदा हिदायत करता है खुदा। वल्लाह शहादत के बुजुर्गान का जायद था। तकरीबन 50 साल से ज्यादा जो मुजाहिदत आपने अंजाम दी, जिहाद अंजाम दिया, उसका आज सिवाय शहादत की कुछ नहीं। फर्क करें अगर आप ये सोचते रहबर हमने बहुत जिंदगी करते जो तमन्ना, लेकिन बाद में पता चला कि किसी बीमारी के बिना पर बिस्तर मौत पर इर्तिहाल कर गए, ये इनका हक नहीं था, इनका हक शहादत थी। और शहादत मजलूमाना शहादत, कई शहादत है, मजलूमाना शहादत। इस जमीन पर नायब इमाम की शहादत नायब शैतान के जरिए से हुई। शजरे तैयबा के इस शाख की शहादत शजरे खबीसा के शाख से हुई। इस जमीन के बेहतरीन शख्स की शहादत बदतरीन शख्स के हाथों से हुई। वो शख्स कौन जिसने शहीद किया? गंदा जाहिल इंसानी शक्ल में शैतान, सूअर की आंखें, बनी उमैया और इन जैसे जितने खतीब गुजरे उन सब का इस दौर में पतन था। शहीद होने वाला नायब इमाम, शहीद होने वाला बनी हाशिम के खानदान का खिलाफ, शहीद होने वाला जमीन पर मजलूम तरीन ऐने हाल कुदरतमंद तरीन शख्स था। शहीद होने वाला कोई मामूली बात नहीं। इनका तकरीबन एक हफ्ते तक लोगों के दिल शोक में थे, हर जगह शोक। लेकिन जब रहबरियत का ऐलान हुआ, लोगों के दिलों के अंदर एक सुकून सा पैदा हुआ। माशरे इस्लाम को नया रहबर मिल गया। इस्लाम मुबारक हो, तुम्हें नया आयत नसीब हुआ। मुसलमान मुबारक हो, तुम्हें नया रहबर मिल गया। वो दुश्मन जो रुश्क हो रहा था शहादत पर, जो कभी किसी मसले में मायूस नहीं होता, दुश्मन इस आयत का निज़ाम कर गया। दुश्मन कभी जंगों से मायूस नहीं हो, कभी दुश्मन अपनी शिकस्त से मायूस नहीं हो, लेकिन जब भी इस्लाम को क़ियादत मिली, दुश्मन की मायूसी भी हो जाती है। दुश्मन जंग बद्र, जंग ओहद, हुनैन, खंदक, फुतूहात, कितने फुतूहात के पैरों करके कभी आपने सुना दुश्मन मायूस हो? नहीं। लेकिन जब मनकुन तो मौला हो, आदि मौला का ऐलान हुआ, खुदा कहता है दुश्मन के इलाकों को जाहिर करता है, आज के दिन यही सर लगी रखा करो। कुल का सिस्टम मायूस हो गया। जैसे ही मुश्तबा खमना ही रहबर बने, आप लोग ये कुल का सिस्टम मायूस हो। ईरानियों का एक नारा ही था, पहला जो ऐलान हुआ, उन्होंने कहा कि दस्ते खुदा अय्यार शोर, खौने नहीं जवान शोर। सारी दुनिया खुदा की करामत लोगों के सामने अयान हुई, हमने नहीं दोबारा जवान हो गए।
شہید کرنے کے بعد 86 سال کے خامنہئی کو شہید کیا، بقول دشمن کے ایلیمینیٹ کیا. اللہ نے اسی اسلام کی رہبریت پر 56 سال کے خامنہئی کو دیا. دست خدا برتر مہارت خامنہئی رہبر. آج خامنہئی نے دیا. ٹرمپ کے چہرے پر ایک تماچا پڑ گیا، لیکن اور یہ رہبر دنیا نے بنوایا تھا. افواہ پھیلائی دنیا نے کہا کہ یہ تو ڈکٹیٹر کے نام ہے، یہ نام ڈکٹیٹرشپ کا ہے. سسٹم باپ کے بعد بیٹا ہے، تو دوسرے جنموں پر باپ کے بعد بیٹے آتے تو مشکل کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ سب سے پہلا جواب اس کا یہ ہے، رہبر نے اپنی زندگی میں اپنے بیٹے کو کوئی عہدہ نہیں دیا. سب سے چھوٹا سا عہدہ کر دے دیا کہ بلو مصطفیٰ خامنہئی رہبر انقلاب اسلامی کے اندر صلاحیت ہے بول کے رہبر بنے ہو. اگر انہیں پریزیڈنشل الیکشن بھی لٹایا جاتا رہبر کے بنانے میں یقیناً ہائی مارجن کے ساتھ جیت گئے، لیکن رہبر نے اپنی زندگی میں اپنے بیٹوں اور عورتوں پر دینا ہے. دنیا نے جانا یہ رہبر کب بنے؟ رہبر کی شہادت کے ایک ہفتے کے بعد. بس یہ نظام ڈکٹیٹرشپ کا نظام نہیں. ڈکٹیٹرشپ کا نظام یہ ہے خامنہئی شہید اعلان کرتے کہ میرے پاس میرا بیٹا رہبر نہیں کیا، مجھے انہوں نے نہیں کیا. بیٹے کو لایا گیا لیکن شہادت کے بعد. دوسرا سوال یہ کیسے پتا چلے کہ اتنا ینگ رہبر 56 سال کوئی عمر نہیں، اتنا ینگ رہبر کیسے اتنے بڑے نظام کو ادارہ کرے گا، جبکہ امریکہ اور اس کے الائز دشمن ہے ساری دنیا میں قدم قدم پر ان کے لیے مشکلات ایجاد کرتے، مارتے ہیں، اساسینیٹ کرتے. کیسے؟ یہ کہیں غلط انتخاب تو نہیں کہ ایسا نہ ہو کہ ایک باڈی نے جذبات نہ کر ایک کو رہبر بنا دیا. نہیں، مجلس خبرگان جو اپوائنٹ کرتی ہے رہبر کو، اس کے ڈیسیژن غلط نہیں. کیسے ثابت ہو کہ صحیح انتخاب کیا گیا؟ 1989 میں آپ لوگ جائیں، امام خمینی کے رحلت کے بعد اسی مجلس خبرگان نے سید علی خامنہئی کو رہبر بنایا. کتنا مضبوط رہبر نکل گیا. اس لیے ڈیسیژن غلط نہیں. مطمئن رہے کہ اس نظام کے پیچھے امام نے بنانے رہا. نام کہیں ایک سبب ہے. تو یہ مختصر لیکن اس رہبر کا ایک واقعہ میں بتاتا ہوں میں. یہ آیت اللہ ڈاکٹر مجید حکیم الہی ہیں، انڈیا میں رضیہ فقی کے نمائندے، شہید رضی فقی کے نمائندے تھے، لیکن رہبر انقلاب اسلامی حضرت آیت اللہ مصطفیٰ خامنہئی نے ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے سے جتنے نمائندے آنے، جتنے اپوائنٹمنٹ تھے ان کو باہر رکھا ہے. باہر رکھا مطلب وہ کنٹینیو کرے. اس لیے ایک نمائندے رضی فقی نے ابھی نکلتی تھے آج بھی. ان کے الفاظ سے میں نے سنا ہے تقریر جب کرتے یہاں پر اور تم اللہ سے تشریف لائے تھے، انہوں نے 2 واقعے بیان کیے، میں آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں. ایک واقعہ آپ کے سامنے کس رہبر کے اوپر یہ رہبر کیسے. دیکھیے پہلے تو ہمارے جو رہبر گزرے شہید رہبر جو گزرے، ان کے گھر کا سامان اگر آپ دیکھیں گے جمع کریں گے
सुपर मार्केट के अंदर जो ट्रॉली होते हैं, 2 ट्रॉली के अंदर है, कोई ज्यादा सामान नहीं है उनके पास, कोई सोफा सेट नहीं है, कोई हाई-फाई डाइनिंग टेबल नहीं, उनका डाइनिंग टेबल प्लास्टिक का एक मेज, प्लास्टिक की कुर्सियां, इस तरीके की जो कुर्सियां हैं, उसी पे बैठकर खाना खाते थे। बुढ़ापे की वजह से जमीन पर नहीं बैठते थे तेरे घर, बुढ़ापे की वजह से ऊपर बैठकर खाना खाते और प्लास्टिक का टेबल, बहुत सीधी सादी कारपेट उनके घर में, गर्मियों का जो कल्चर है उस तरीके से। रहबर शहीद रहबर का कोई अकाउंट नंबर नहीं, रहबर शहीद का कोई अकाउंट नंबर नहीं, सेविंग नहीं होती उनके पास। जो लोग उनको गिफ्ट देते, अफगान इस्लाम के लिए आदर देते, कहते कि आप मुसलमानों पर बचे, जहाँ पे आप चाहते वहां बचे, लेकिन एक गिफ्ट होता है रहबर को दिया जाता है, कहते हैं कि ये आपके, आप रखें। चैरिटीज पर रहबर अपनी जिंदगी गुजारते। अगर महीने के खर्चे से ज्यादा अगर पैसा था उनको, वो पैसा बैतुल में डाल देते थे और कहते गरीबों का खर्चा है। ये हमारा है, ये वही सीरत है जो अमीरुल मोमिनीन की सीरत है, और यकीनन सारी दुनिया को कोई हिला नहीं सकता सिवाय जब तक कि इस रास्ते पर ना चले, इस रास्ते पर ना चले। अमेरिका के टॉमहॉक मिसाइल, अमेरिका के ऊपर हाई क्वालिटी राइडर, अमेरिका के सारे इक्विपमेंट दुनिया को हिला नहीं सकते। वो शख्स जो जिंदगी अमीरुल मोमिनीन की इत्तिबा करे, वही शख्स दुनिया को पीछे करना करता है। इसी के जरूरत है एक राइडर का। दूसरा वाकया प्रेजेंट रहबर का हमारा है, यानी रहबर है इंकलाब इस्लामी हजरत आयतुल्लाह मुस्तफा खामेनी। ये उम्रे पर तशरीफ लेकर गए थे। ये आयतुल्लाह डॉक्टर सईद अब्दुल मजीद हकीम इलाही कहते हैं, जो प्रेसिडेंसी में ईरान में वली वकी के जो वली वकी के जो नुमाइंदे, उन्होंने कहा कि ये तशरीफ ले गए मक्के, वहां पर एक दुकान में गए और उनके साथी जो दुकान में गए, जो तंदूरा के तंदूरा इब्दा शाह जो अंदर पहना जाता है, वाइट अलग अलग बच्चे लंबे होते हैं, वो खरीदने के लिए दुकान वाले ने 100 रियाल में तंदूरा निकाला, रखकर कहा कि ये अच्छा कितने का है, वहां की 100 रियाल। साइड में अपने दोस्त से कहने लगे कि बहुत महंगा, मेरी उतनी इस्तेमाल नहीं, मैं तो खरीद। दोस्त ने दुकान वाले ने अच्छी बात 50 रियाल खाली बात करके 50। ये शर्मिंदा हो गया कि ये इस्तेमाल करने नहीं देता। और नीचे आए, आखिर में दुकान वाले ने कहा कि भाई वहां पर एक वहां पर उसमें जाकर बहुत सारे पड़े हुए, उसमें से रुका जो 10 रियाल के 12 रियाल के इस तरीके से जाकर सुनने लगे। दुकान वाले ने कहा कि आपके दोस्त कितने कंजूस हैं, 100 रियाल का नहीं खरीद सकते। उसने बताकर उसके दोस्त ने दुकान वाले से कहा कि ये कंजूस नहीं है, अगर इसके बारे में पता चल जाए तो इसका नहीं करोगे। ताकि कौन है? उस दोस्त कहता है दुकान वाले से कि ये ईरान के रहबर के बेटे। जैसे ही सुना रहबर के बेटे, तकबीर के नारे बदल कर गया, गले में लगा गया, पूरा एक कंजूरों पर आकर समझ लेते थोड़ा लेकर जाए, लेकिन नहीं जितना नहीं चलता है। इस वक्त रहबर की जिंदगी में लोग गए थे। आपको मैं एक बात बताता चलूं, एक चंद महीने थे, शहादत के चंद महीने थे, 5 महीना 4 महीना या 6 महीने थे। रहबर अपनी तकरीरों में ऐसे पॉइंट्स की तरफ इशारा कर रहे थे, ऐसे पॉइंट्स की तरफ जिसमें जरिए उलेमा समझ चुके थे कि अपनी शहादत की तरफ इशारा कर, शहादत इनकी नजदीक है, लोग समझ चुके थे। एक वक्त किया रहबर के पास जाकर अर्ज करने लगे, आप बताएं
اگر آپ کے بعد خدا نخواستہ آپ کو کچھ ہو جائے آپ کے بعد کون ہے رہتا؟ میں نے کہا کہ مجلس کو پروگرام کریں شرائط بتائیں. انہوں نے کہا کہ اللہ کے کوئی ہے آپ کی طرف اشارہ کریں نہیں ہے اشارہ عربی سے دیکھیے شرائط کرتا ہے. وہ شرائط کو ہوم ورک میں ڈالنی ہوگی ہوم ورک کر کے دوبارہ رہبر کے پاس کئی شرائطیں لکھے ہوئے رہبر نے پہلی شرط کے اوپر قلم چلایا کہا کہ یہ شرائط بات پہلی شرط یہ ہے کہ جو بھی رہبر بنے اس کے پاس تقوی مالی ہو. تقوی مالی عرب کے نام ایک پیسہ بھی بیت المال سے نہ لے کر مشکل کیا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ رہبر لوگوں کے پیسوں سے قرضہ لے بات کرتے یا کہیں اور کرتے نہیں. تقوی مالی سے سب سے بڑی فخر کی بات ہے یہ شخص شہید مرد مجاہد من المؤمنین رجال خدا کہہ رہا ہے رجال مومنین میں سے مرد یہ مرد میل فیمیل والا جینڈر والا مرد نہیں. یہ مرد کون ہے؟ من المؤمنین رجال وہی مرد ہے جو میدان جنگ میں ہر میدان میں ڈٹ کر ہے اسے کہتے ہیں مردان کی جوان مردی میل فیمیل والا نہیں ہوتا. مرد یعنی میدان میں رہے گا. کل میں اسی کو علم دوں گا رجل جو مرد ہونا کیا اس کا مطلب کیا جنگل ہوتی ہے دیکھیے وہاں پر نہیں. مردوں کے اندر کون مرد ہے؟ مرد جوان مرد من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ انہوں نے اللہ کے ساتھ جو عہد کیا تھا وہ سچ کر دکھایا اسے کہتے ہیں مرد. اسلام کے لیے محمد بن سلمان جیسے نمبر حاکم نہیں چاہیے. دیکھیں اللہ نے کتنی طریقے سے کیسے دلیل کیا ہے. اللہ کے 2 دن پہلے اسلام کھلا آ کر کہتا ہے کہ محمد بن سلمان کو گندا لفظ استعمال کیا آپ لوگ جائے دیکھیں کہاں پر کیا کرنا ہے. گندا لفظ یعنی منبر کا تقدس اس بات کی اجازت دے دیتے کہ میں اس کو ریپیٹ کروں لیکن بات کے جملے کہتا ہے کہ رحمان ہمیں عزت کرنا پڑے گا اس کے علاوہ سے کوئی چارے کار نہیں. لیکن کیا ذلت ہے یہود و نصارہ کے اشاروں پر ناچنے والے حکام یہ اسلام کی بدولت ہماری. مبارک ہو مسلمانوں تمہارے سامنے فتح قریب. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں قرآن کہہ رہا ہے. بعض کرائٹیریا ہوتے ہیں جس کے بعد اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس کے بعد کیا ہو رہا ہے. جنگ کیسی ہونے والی 7 اکتوبر 2023 سے جنگ شروع ہوئی. 7 جنگ نہ جانے کتنے لاکھ لوگوں نے قربانی دیا ہے. 80,000 کے قریب غزہ میں سیریا میں لبنان میں ویسٹ بینک میں یمن میں ایران میں کتنے جنرل ہم نے کھویا ہے. کتنے لوگوں کا خون اس طرف سے اسلام میں بہا ہے. اگر دیگر ان دونوں کو رائگان جانے نہیں دے. خدا نے کہا لوگوں نے کہا خدا عذاب کیوں نہیں نازل کرتا ان پر. لوگوں نے کہا آخر کیا کیا ہے اسلام نے کیوں یہ طاقت نہیں ہے کیا اللہ عذاب نازل کرے. اتنا قرآن یہاں پر بیان کرتا ہے کہ اللہ کا عذاب نازل ہوگا لیکن اتنے مردوں میں اتنی عورتیں اتنے بچے غزہ کے اندر یہ اللہ کا عذاب کیوں نہیں ہے. دیکھیے اللہ ایکسٹرا آرڈینری عذاب نہیں کر رہا. اللہ کے پاس ایک کرائٹیریا ہے قانون ہے اس قانون کے اوپر اللہ دشمنوں پر عذاب کرتا ہے. خدا کیا کہتا ہے یہ عذاب ہمارا ہوگا لیکن سورہ توبہ پروردگار کہتا ہے کون سی لوگ ہوگا مومن ہو ان سے جنگ کرو. کون سی لوگ جنگ کرو جنگ کرو اللہ تیرا عذاب کا ہے. اللہ کہتا ہے کہ تم جنگ کرو
اللہ تمہارے ہاتھوں کے ذریعے سے ان پر عذاب نازل کرے گا. یہ عذاب کیا ہے؟ سجین، خرم شہر، 1 2 3 4 فتح، میزائل، یہ جتنے ڈرون شاہد 1 3 6 اور نہ جانے کون سے میزائل ہیں، جب اڑ کر جاتے ہیں خداوند کہتا ہے فلم تقتلوہم ولکن اللہ قتلہم وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى. تم سجین بھیجو، تم فتح بھیجو، تم قرآن شہر 1 2 3 بھیجو، تم یہ صحیح سلیمانی کی میزائل بھیجو، تم قرآن میزائل بھیجو. یہ وما رمیت ہے، یہ تم مار رہے ہاتھوں سے، لیکن ولکن اللہ رمى، یہ اللہ کی نشانوں پر لگا. فلم تقتلوہم، یہ تم جنگ نہیں کر رہے ہو، لیکن اللہ قتلہم، لیکن اللہ قتلہم، اللہ ان سے جنگ کر رہا ہے. یہ جنگ خدا کی اور دشمنوں نے خدا کی ہے. یہ جنگ آخر الزمان کی جنگ ہے. یہ جنگ اسلام کو شکست نہیں. آپ یہ مت سمجھیں کہ اسلام شکست ہے، یہ دور اسلام کی شکست کا دور نہیں. مطمئن رہیں، مطمئن رہیں. جتنے یہ پیس ٹاکس چل رہے ہیں، جتنے پیس ٹاکس چل رہے ہیں، امریکہ چاہتا ہے کہ جھکائیں، کبھی پاکستان کو رفت میں لے کر آتا ہے، کبھی ٹرکی کو، کبھی کسی کو، کبھی کسی کو. یہ دنیا کے لیے سارے کے سارے پروٹوکول ہیں، لیکن ایرانیوں کے دل میں نہیں ہے. ایران اس وقت صرف ایک ملک میں ہے، وہ ہے ریونج اپنے رہبر کے خون پر، اور یہ اسرائیل کی نابودی پر ختم ہو. آپ دیکھو گے یہ منظر سے میں کہہ رہا ہوں، میں یہ نہیں کہ لوگ یہاں پر ہیں ان کی خوشامدی میں حاصل کے لیے نہیں. واللہ بین و بین اللہ، اللہ میرے درمیان، اللہ ہمارے درمیان آپ لوگ کو خوش کرنے کے لیے کیا ہونے گا. لیکن واللہ نیکسٹ ایئر یہ زمانے میں یہ ٹائم پر اسرائیل نام کی چیز نہیں ہوگی. لیکن حالات کو اسٹڈی جب کریں گے آٹومیٹک رزلٹ سامنے آئے. نیکسٹ ایئر دور کی بات ہے، نیکسٹ ایئر دور کی بات ہے. ابھی 4 مہینے رک جائیں، 4 مہینے رک جائیں کہ یہ آزاد ہونا ہے. جیسا قرآن خود چاہتا ماننا ہوا اس کو پہلے آیت کو کمپلیٹ کروں اور کے لوگوں ان سے جنگ کرو. یعذبہم اللہ بأیدیکم، اللہ تمہارے ہاتھوں کے ذریعے سے، تمہارے ذریعے سے ان کے اوپر عذاب نازل کرے گا، عذاب نازل کرے گا. اس کے بعد وَيُخْزِيهِمْ، اللہ انہیں ذلیل کرے گا. دیکھو عذاب نازل ہو رہا ہے. آج یہ یہود قوم، زیونسٹ قوم ذلیل ہو رہی ہے، قرآن کی آیتیں سچ ہو رہی ہیں. آج سے زمانے کی موجود نہیں. جب امام زمان تشریف لائیں گے قرآن ایکٹیو ہو جائے گا، آٹومیٹک ایکٹیو ہوگا. یہ روایت ہو نہیں ہے، یہ ذاکری کی جملے نہیں ہے، یہ حقیقت نہیں ہے. ایمان کے ظہور سے پہلے، کیونکہ قرآن نامے کا ظہور ہونے والا ہے، قرآن کے سامنے آٹومیٹک ایکٹیو ہوگا. آیتیں زندہ ہوں گی. زندہ ہونے کی ضرورت کیا ہے؟ کہ منسوخی نہیں، عمل شروع ہو جائے گا. اللہ کا عذاب نازل ہوگا، جس پر ان پر رسوائی کا اللہ ہوگا، ذلیل ہوں گے لوگ. وَيَنْصُرُكُمْ عَلَيْهِمْ، اور اللہ ان کے اوپر تمہاری فتح کو مضبوط کر دے گا، تمہاری مدد کرے گا، ان کا فتح ہوگی. ایسا نہیں کہ سیز فائر ہوگا، سیز فائر نہیں، ختم، سیز فائر ختم. اگر زمانت ہے ایک ٹائم رنگ کا زمانہ گیا، اگر تم مار کر جاؤ گے تمہارا پیچھا کریں گے، تمہیں ماریں گے، تمہیں ذلیل کریں گے. F-35 جس کے اوپر ساری دنیا ویسٹ کرتی تھی، خوش ہوتے تھے. F-35 کا کوئی مقابلہ نہیں ہوا، سپاہیوں نے مار کر گرا دیا.
اور ختم ہوتے رہنا. 1 مہینہ ہو چکا, لیڈر کو مان دیا, مانتا ہوں, لوگ اٹھ گئے, مانتا ہوں, لیکن لوگ اٹھے تمہارے پہ بن گئے اور مضبوطی آ گئی. کتنی لیڈر ہو گئی ہے, اوپر سے ایئر ڈیفنس ڈیوائس کو ڈیٹیکٹ کرتا ہے اور نیچے اجتماع طے کر نعرے لگ رہا ہے اللہ اکبر کہہ. کہاں سے آئی یہ قوم؟ آج ساری دنیا کا چوٹ نہیں, کون سی قوم ہے یہ؟ خدا کی پسندیدہ قوم ہے جس کے ذریعے سے خدمت دینا چاہتا ہے اللہ, اور اسی کے ذریعے سے امام زمانہ کی حکومت کو دنیا میں عدالت کی طرف پہنچایا. دوسری بات, اب یہ کہ ہمارے بڑے بڑے لوگ چلے گئے, رحمت چلے گئے, حسن نصر اللہ چلے گئے, شہید قاسم سلیمانی چلے گئے, حاجی دادے چلے گئے, سلامی چلے گئے, باقی کتنے بڑے بڑے لوگ ایکسپیرینس لوگ چلے گئے. دنیا سمجھ رہی تھی کہ لوگ جانے سے اسلام ٹھیک ہو جائے, ان کے جانے کا کم ہے, لیکن دیکھیں نظام الہی کس طریقے سے بدلتا ہے. ایک جگہ سے ٹرانسمیشن آف پاور کہتے ہیں اس کو, ٹرانسمیشن آف پاور. ٹرانسمیشن آف پاور یہاں پہ کیا سمجھنا ہے ہم کو, ہم لوگ ہمیں کیا سمجھیں اس کے ذریعے سے؟ دیکھیں انقلاب اسلامی کے بعد ایک زمانے کے مجاہدین کے بعد جہادت زندگی کرنے کے بعد ان بڑے بزرگوں کو اللہ نے شہادت دیا. ان کی جو خدمت کا جو صلہ تھا اللہ نے شہادت کے ذریعے سے علی علی جانی بڑے بڑے لوگ تقریباً لوگوں کو دیا. یہ پاور ٹرانسمٹ ہو کر بزرگوں کے ہاتھ سے جوانوں کے ہاتھ میں آ گیا. اللہ نے برگزیدہ کیا ان بزرگوں کی خدمت کی پاسداری کرتے ہوئے, شہادت دے کر ان کے درجے کو بھی بلند کیا, ان کے خون کو بھی سیکیور کر دیا, انشور کر دیا اسلام کے لیے, اور یہ نظام جوانوں کے ہاتھ میں ہے. رہبر 56 سال کے, کوئی بڑی عمر نہیں, 56 سال کے, جتنے نئے نئے جنرل آ رہے جوان, اور یہ جنرل اور یہ رہبر پچھلی ٹیم سے زیادہ سب دشمن بھی آ گئے. ابھی علماء نے بیان فرمایا شہید فامنائی زندہ فامنائی سے زیادہ خطرناک ہے. کیسے خطرناک ہوتے ہیں؟ شہید فامنائی زندہ فامنائی سے زیادہ. اس کے بعد جو ٹیم آتی ہے, اس کے بعد جو حکام اسلامی آ گئے ان سے سخت ہو گئے, دشمن کو ان کے ٹھکانوں کی طرف ہدایت کرتے ہیں, جہنم کی طرف ہدایت کرتے ہیں. یہود کا خاتمہ ختم کیونکہ پیشن بولنا بھی ہے, اور خود یہودوں کی کتابوں میں کے اندر سب بیان کر دیا گیا ہے جو یہودیوں نے پیشن گوئی کی ہے کہ یہ حکومت کی قوم ایک انسان کی عمر کی دولت ہے. ایک انسان کی جو عمر ہے نارملی ہوتی 80 ایئر. 2027 میں اسرائیل 80 ایئر کا ہوتا ہے. 1947 57 67 77 87 97 50 2007 70 27 8 ایئر ختم ہو گئی. دوسری علامت یہ ہے کہ لوگ چھوڑ کر بھاگ رہے اسرائیل, ان کے لیے سیف نہیں ہے اسرائیل, سیف نہیں. ان کے لیے سیف نہیں, پتہ چل رہا ہے. چھوڑ دے. ان کے لیے اسرائیل سیف نہیں, اس کو جانا. جتنے یہ آلات ان کے تکیے پر تھے ان کے ساتھ تھے, یہ سمجھ لیتے کہ یہی ساری دنیا کو عزت دینے والے دیکھو کس طریقے سے ذلت کے ناوے میں لوگ چلیں گے. افسوس ہمارے پردھان منتری ایک انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ کا ایک پردھان منتری جنگ کے ایک دن پہلے جاتے ملتے اور وہاں پر سینٹ میں جا کر کہتے کہ میں 140 کروڑ ہندوستانیوں کی طرف سے فرملی اسٹینڈ ود اسرائیل. افسوس میں اس 140 کروڑ انڈین میں سے نہیں ہوں جو اسرائیل کے ساتھ ہوں. یہ صرف میں نہیں,
यही कह रहे हैं कि मैं उनमें से नहीं, जाकर फादरलैंड कह दिया, ग्रामर भी नहीं आती उनको, सारी दुनिया में मदर टंग है, सारी दुनिया में मदरलैंड है, कहीं पर फादर टंग कहते हैं, कहीं पर मदर टंग कहते हैं, फादरलैंड कह दिया। अल्लाह ने अल्लाह ये भी सलीम करे। अफसोस है कि आजाद मुल्क का प्रधानमंत्री जो हमारे रहबर के सामने जाकर बैठा था 4 साल पहले, रहबर ने उसे इज्जत देकर बात की थी, बेअदबी ये है कि हमारे प्रधानमंत्री ने अभी तक रहबर को कंडोलेंस नहीं दी, मर्जेशियन की बात। लेकिन हिंदुस्तानी प्रोग्राम करेंगे, हिंदुस्तानी आज ह्यूमैनिटेरियन एड और कॉन्ट्रिब्यूशन ऑर्गेनाइजेशन सारे इंडिया को कश्मीर से कन्याकुमारी तक भेज कर बताते हैं वहां पर कि देखो हमारा प्रधानमंत्री इस्राइल का है, लेकिन हम लोग नहीं, हम इमाम के साथ हैं और जिंदगी बन रहेंगे, हम लोग नहीं। अफसोस, ये मेरे दिल की बात कह रहा हूं मैं आपसे। जब वो जाकर कह सकते हैं कि मैं 140 करोड़ हिंदुस्तानियों की तरफ से फॉर्मली स्टैंड विद इजराइल, तो मैं इस फिरदौस महल के आस्थाने से कहता हूं, हम 140 करोड़ हिंदुस्तानी नागरिक फॉर्मली स्टैंड विद पहली बचाव क्या थी? पक्का पक्का 2 महीना 3 महीना उसका दम तोड़े, कार्रवाई बहुत करता है, कार्रवाई समझ के पढ़ा दिया गया। यादव करूंगा सैयद हसन नसरुल्लाह को याद है आप लोगों को, पैरों पर चलकर आएंगे, जनाजे में वापस जाएंगे। ये हो रहा है कल के दिन यानी 28 मार्च को 500 मरीज वापस जामुन, 500 मरीज को वापस जामुन समझने वाला यानी अमेरिका में इतना होना, 8 लोग बाहर आ गए हर रोज, और दूसरी क्वेश्चन हुई हम तवाज़ुन को छुपाया था, उसकी बातों से अंदर कर रहे हैं, उसे समझ नहीं रहे क्या कहना है, सही फंस गया। आज तक इन लोगों ने, जलीलों ने, जैसा कहा ना बच्चे बाप बेटे दोनों जलील, ये दोनों जलीलों ने आज तक दुनिया को मारने का तरीका जाना, कभी मार नहीं खाया था, लेकिन हैदरी जुल्फिकार के सामने आ गया। अल्लाह ने बोले नहीं, कोई मामूली बात नहीं। और दूसरी मुश्किल बियाबान में, ईरान के बियाबान में, ये आपको 1-2 दिन के अंदर वायरल होगी वीडियो, बियाबान में बकरी का नक्शा बनाया गया ईरान में, बियाबान में बकरी का नक्शा 4 कमरे 5 कमरे बनाकर उसमें जरी का इंस्टॉलेशन किया गया, रोजा बनाया गया, जुर्मा में लगाई गई, वही काश्तकारी जो हम के अंदर वही बनाई गई, जरी को जरी दी गई, चारों कपड़ों को, ऐसे बाकी के कपड़ों को जरी दी गई। ये कोई
صرف اور صرف یہ آج سے کی کام نہیں ہے، یہ پیغام سعودی کے لیے اسرائیل کی مدد وہاں پر بھی ہماری باقی کا راستہ کربلا سے شروع ہوتا ہے، خود سے رکتا ہے اور خود سے باقی کی طرف جاتا ہے۔ ہم لوگ جائیں گے وہاں پر، یہاں سعودی کے لیے پیغام کا یہ ذریعہ کا بندن یہ قابو پر کرنے ایرانی سوا ایرانی لوگ کوئی کام جذبت پر نہیں کرتے، گراؤنڈ ریئلٹی کو بنیاد میں جیسا کیا تو پیغام کا آل سعود کو عنقریب باقی کرتے ہوئے ہونے والا یقیناً ہوگا ہمیں کریں۔ اب آئے کیسے دوسری پیشن میں قرآن کی قرآن امپورٹنٹ ہے، قرآن کے اہل زندہ ہوئی، یہ آخری پیشن میں کرتا ہوں پھر آپ کی رحمت کو ختم کرتا ہوں۔ کیسے معلوم کہ اسرائیل ختم ہونے والا قرآن کے ذریعے سے سورہ اسراء میں پروردگار کہتا ہے وَقَضَيْنَا إِلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ، ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب میں بتا دیا ہے، یعنی وارننگ کر دیا بنی اسرائیل کو، ہمارے سننے میں دیکھو ہم نے بنی اسرائیل کو وارن کیا ہے، وارن کیا ہے بنی اسرائیل کیا وارن کیا لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ، تم زمین پر 2 بار فساد کرو گے۔ یہ قرآن کیا ہے، آپ لوگ جا کے دیکھ سکتے ہو، سورہ اسراء 15ویں جز کا پہلا سورہ ہے سورہ اسراء، اس کی 4 and 5 آیت لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ۔ کہ تم زمین پر 2 بار فساد کرو گے۔ کس لیے فساد کرو گے؟ قرآن کو کہہ رہا ہے وَلَتَعَلَّمْنَ عُلُومًا كَبِيرًا، کیوں؟ زمین پر ڈومینیٹ کرنے کے لیے، عُلُومًا كَبِيرًا یعنی ساری زمین پر اپنا بڑھنا دکھانے کے لیے۔ قرآن کی آیت ہے، قرآن کی آیت سورہ قصص میں بھی پروردگار نے اس کی طرف اشارہ فرمایا ہے۔ پروردگار کہتے ہیں کہ فرعون عَلَا فِي الْأَرْضِ جَعَلَ أَهْلَهَا شِيَعًا، یعنی فرعون زمین پر، دیکھیں خدا گرامر دیکھیں قرآن ہے آیات کے اوپر گرامر دیکھیں، خدا یہ نہیں کہہ رہا ہے فرعون مصر کے اندر، فرعون زمین کے اوپر، اتنا فرعون علی فی الارض زمین کے اوپر الوہیت حاصل کرنے کے لیے جعل اہلہا شیعا، وہاں کے رہنے والوں کو ڈیوائڈ کرنے لگا، ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی جو ہم کہتے ہیں برٹش نے کیا، برٹش یہ کرتا ہے، یہ قرآن بتا رہا ہے اس کے بارے میں، دشمنوں کے بارے میں قرآن بتا رہا ہے۔ تو خدا کہتا ہے کہ کیوں؟ تاکہ تم الوہیت حاصل ڈومینیٹ کر سکو۔ اس لیے پہلا مذہب کیا ہوا ہے نا سوال بھائی، جب 2 مذہب اللہ اشارہ کر رہا ہے، پہلا مذہب تھا امیر المومنین کے دور میں، امیر المومنین کے دور میں، جس کے بعد امیر المومنین نے ان کی کمر توڑی تھی، اس دور کے اسرائیل کو امیر المومنین نے پیش کیا تھا، وہ خیبر مانو جس طرح نیچے نہ ہو تو نیچے نہ ہو، اس دور کا اسرائیل تھا، امیر المومنین نے اس کی پیش کی، اور وقت کا فساد پہلا فساد یہ تھا، خیبر میں بیٹھ کر لوگ ساری دنیا میں فساد کرتے ہیں، بہت معمولی قوم نہیں، اسرائیل زیادتی کی معمولی قوم نہیں، گندی ترین قوم، آج گندی ترین قوم بہترین قوم کے مقابلے میں، آج گندی ترین قوم، گندا ترین شخص بہترین شخص کو مارا، آخر الزمان کی جنگ ایسی ہوگی، فتنے اٹھیں گے، فتنے آزمائشات سختیاں، لوگ شک کریں گے کہاں حق کیا ہے باطل کیا ہے۔ جب امام صادق کے دور میں امام صادق کی کسی نے سوال کیا آخر زمان میں حق و باطل کی جنگ، ہم کیسے پہچانے ہم حق پر نہیں آ رہی ہے؟ امام مدینے کے اندر اپنے گھر میں تھے، جب یہ سوال کیا
खिड़की के ऊपर पर्दा पड़ा हुआ था, खिड़की के ऊपर, ताकि धूप ना आए, पर्दा डाला हुआ था। इमाम ने उस पर्दे को खींच दिया, धूप अंदर। उस सहाबी से इमाम ने फरमाया कि क्या आ रही है? उसने कहा ये धूप है, सूरज का नूर है अंदर, यकीन है मुझे? उसने कहा कि यकीन है मुझे, ये सूरज के किरण है, सूरज का नूर है जो अंदर आ रहा है, अंधेरे को दूर करता है। इमाम फरमाया आखिर ज़मान में हमारे शियों के सामने आपको बातें ऐसी होगा, मुशक्कस हो, डरने की कोई जरूरत नहीं। आज की जंग कंट्रीज की जंग नहीं, आज की जंग आइडियोलॉजी की जंग है, करबलाई आइडियोलॉजी की जंग है। आज की जंग आपको बातें की जंग है। इसलिए आज की जंग में ये नहीं देखा जा रहा है, कहीं पर ये नहीं देखा जा रहा है कि ईरान की तरफ से गवर्नर शिया सपोर्ट करते हैं, नहीं। आज की जंग में सारे मुसलमान सुन्नी हैं, शियों की तरफ नहीं, इस्लाम की तरफ, और बात है शिया की सरबराही है। आज देख रही है सारी दुनिया। आज की जंग में हिंदू भी आगे शियों की तरफ, इस्लाम की तरफ। एक कितने ऐसे यूट्यूब के अंदर लोग हैं जो इस्लाम की हिमायत खुलकर करते हैं, हिंदू क्रिश्चियन सब आ गए। आज की जंग जितने बातें पढ़ते सब इस्राइल की तरफ चले गए, बढ़ गया आपको बातें, यानी सामने आ गए। अब कंफ्यूजन का दौर नहीं, आपके मुसलमान क्लियरिटी का दौर, क्लियरिटी का। अगर आप स्टैंड मुशक्कत करोगे कल इमाम के पीछे हो। ये मत समझो कि इमाम आएंगे तो शायद हमने पहचान नहीं, पहचान आज पहचान लिया हमने, गलती यकीनन पहचान तो बातें की जंग इसीलिए कहते। तो खुदा कहता है तुम 2 मरतबा फसाद करोगे जमीन पर, पहली मरतबा फसाद किया, दूसरी मरतबा आओ। कैसे मतलब आपका फसाद किया? ये फसाद भी इस्राइल का नाबूदी का सबब बनेगा। 6वें इमाम के दौर में फिर 6वें इमाम ने फरमाया जो इस आयत के बारे में, इस आयत पर्टिकुलर जो आयत में आपके सामने पढ़ा, 4वीं और 5वीं आयत, उसके बाद में लोगों ने फरमाया कि ये दूसरी मर्तबा जब कुरान कहता है फैज़ा जाअ वअदुहुमा, जब फर्स्ट सेशन कंप्लीट हो गया, आगे का तकरीबन सेकंड सेशन जब शुरू हुआ, सेकंड मतलब फसाद, बासना अलैकुम इबादत लना, अल्लाह कह रहा है हम उनके ऊपर हमारे बंदों को भेजेंगे, हमारे बंदों को भेजेंगे। फजास कैसे बंदे? उली बासिन शदीद, जो बहुत सख्त किस्म के जंगजू होंगे। अब बोला लेकिन तवज्जो करें, कुरान को जिंदा लेके हम लोग अल्लाह भेज रहा है। कौन है भाई? सब के जरिए हिजबुल्लाह, यमन, इराक का कतार और सबका सरदार विलायत फकीह की हुकूमत सब आ गए। इबादत लना, हम उनके ऊपर सब बंदों को भेजेंगे। जिस वक्त पेटर अटैक हुआ था हिजबुल्लाह के साथ, काफी नुकसान हुआ, काफी नुकसान हुआ। उसके बाद आपने देखा होगा हिजबुल्लाह खामोश हो गए, 1 साल तक 1.5 साल तक खामोश हो गए। सारी दुनिया ये समझ रही थी जब ये खामोश हो गए इसका मतलब खत्म हो गई हिजबुल्लाह। लेकिन चंद दिन पहले से जब हिजबुल्लाह ने उनका हमला करना शुरू किया, इमाम अली की हदीस याद आ गई, वकाना ज़ईफन मुस्तज़फ़ा वयुजाल जद्दु फहुवा लैसा काबिल वसिल वालिद। ये जब देखा जाए तो ऐसा लगता है कि ये बीमार हो चुका है, ज़ईफ हो चुका है, बैठ चुका है, खत्म हो चुका है। लेकिन जब मैदान कारदार उसका गर्म हुआ, जंग शुरू हुई, वो बियाबान का अश्ताह और जंगल का शेर बनकर हो गया। सिर्फ 5 दिन में जो दुनिया मैक्रोवर टाइम के ऊपर एतबार करती थी, भरोसा करती थी, 5 दिन में इन्होंने 60 मैक्रोवर टाइम, यानी 60 मैक्रोवर टाइम को वापस डालना। ये बात है उली कासिम शदीद कैसे घुस कर मारे, बचाओ खिलाफत दिया उन्हें तुम्हारे बारे में, उन्हें उन लोगों ने तुम्हें चुन कर मारा। लेकिन आज क्या हालत हो गई? इस तरीके से जब आप चलते हो कहीं पर
زمین کے نیچے سے دل سے گھوس نکلتے کوئی شخص جاتا ہے کہ دوبارہ چل جاتا ہے. آج ایک سائلنٹ مچھلی ہے, ایک سائلنٹ مچھلی ہے, سارے یہودی جانور اپنے اپنے گھروں میں گھس جاتے ہیں. یہ لوگ اپنے گھر میں نہیں رہ سکتے. ریٹائلیشن جو قرآن کہتا ہے قاتلوا علیہ اس طرح کی آیت ہے, اور تم اسی طریقے سے ریٹائلیٹ کرو جس طریقے سے انہوں نے تمہارے اوپر کیا تھا. یہ قرآن ہے. ٹیک فار ٹیک ممالی فرماتے ہیں رد الحجر حیث جاء فإن الشر لا يقع إلا بالشر. جیسے پتھر آئے ویسے پلٹا کر مارو, اس لیے شر کا جواب شر ہو سکتا ہے. انہیں معاف نہیں کیا جاتا, اس لیے بڑی بڑی مثالوں کو بھیجا, بڑے بڑے مثالوں کو بھیجا. آج یہود جو کل کے دن یہ لوگ غزہ پر مان کر غزہ کے سارے غزہ کو ویران کیا. آج تیل اویو کا 3 حصوں میں سے 2.5 حصہ نابود ہو چکا ہے. بھروسہ کر سکتے ہیں آپ, ایک بیماری کیسا ہے 2.5 کلومیٹر تک کی جتنی پراپرٹی ہے رہنے کے قابل نہیں. یہ اسلام کی طاقت. میدان میں آؤ گے بہترین جنگجو ہمارے پاس, ڈپلومیسی میں جاؤ گے بہترین ڈپلومیٹ ہمارے پاس. اگر میسی کی طرف جاؤ گے, مہربانی کی طرف جاؤ گے, بہترین مہربانی ہماری طرف ہے. ہندوستانی حکومت افسوس انہوں نے دغا بازی کی. مجھے افسوس ہوتا ہے, کہتے ہیں خوف نہیں افسوس ہے, لیکن ان کی مہربانی دیکھو تاکہ لوگ بغیر گیس کے نہ انہوں نے گیس ریلیز کیا, لوگوں کو مشکل نہ آئے, انرجی کو ریلیز کر دیا. یہ ہوتا ہے, یہ ہوتا ہے مہربانی اسی کو کہتے ہیں, مہربانی اسی کو کہتے ہیں. خوش نہ ہو ہماری مودی کی گورنمنٹ, خوش نہ ہو کہ مودی نے جو کیا کہتے ہیں مودی کے لیے رہتی ہے, انہوں نے آنکھ دکھا کر ایمان والے آنکھ دکھا کر دونوں والے تمہارے اندر طاقت دے دی چائنا کو آنکھ دکھانے کی. ایمان چھوڑا پاکستان چھوڑا. کے زمانے سے علی والوں کی سلطانی نہیں جاتی, کے زمانے سے علی والوں کی سلطانی نہیں جاتی, کسی بیعت منافق کی پریشانی نہیں جاتی. کہ علی کے دشمنوں کی عاقبت پہچان لے محسن, کہ علی کے دشمنوں کی عاقبت پہچان لے محسن, وہ مرتے ہیں تو ان کی شکل پہچانی نہیں جاتی. دیکھیے تو آیتوں کے بارے میں تشریح فرمایا. ایک صحابی نے اٹھ کر پوچھا, مولا آقا آپ یہ بتائیں یہ کب ہو گئے, آیا ظہور سے پہلے ہوگا یا ظہور کے بعد؟ ہے نا سوال کرتے ہیں لوگ. اتنی بڑی جنگ یہود کو توڑنے والی جنگ کی کب ہوگی, ظہور سے پہلے ہوگی یا ظہور کے بعد؟ امام نے فرمایا یا بات اللہ ابلغ یوم النہدی. ہم فرماتے ہیں یہ جنگجو ہوں گے جو آئیں گے اسرائیل کو نابود کریں گے, یہود کو نابود کریں گے, یا بات اللہ ان کو مقبول کرے گا. مقبول کرے گا کب؟ قبل یوم النہدی. امام نے فرمایا کہ قیام سے پہلے, روایت میں دیکھیں قیام سے پہلے, ظہور سے پہلے امام کے بیت المقدس آزاد ہوگا. امام کے لوگوں کے بعد کیا ہوگا؟ یہود بھی شرم ہو گئے, یعنی جڑ سے ختم ہو گئے, جڑ سے ختم ہوگا. اب فیلن ان کی بھگوڑوں کی زندگی کو کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا, بھگوڑوں کی زندگی. اس زمانے میں جب انہوں نے انبیاء کے ساتھ کارروائی کی ہے نا, قرآن کو کہہ رہا ہے کہ جاننا لکل نبی عدوان شیاطین الانس والجن. ہر نبی کا دشمن ہوتا ہے کون؟ شیاطین ہوئی, چاہے وہ شیطان انسان ہو چاہے وہ شیطان جن ہو, ہوتا ہے. تو یہ لوگ جب پیغمبر کو دغابازی کرتے ہیں حضرت موسیٰ کو قرآن کہہ رہے کہتی ہوں نہ پھر اربعین سنہ. اس زمانے سے لوگ بھروے, یعنی اس زمانے میں در بدر گھومتے رہے, ایک دوسرے کی لیڈرشپ نہیں ملی, فساد کرتے رہے,
40 साल कुरान के 40 साल लोग घर बंदगी करते रहे। उसके बाद हिंदुस्तान में आके हिटलर ने मार कर भगाया, यहाँ गलती में बैठे। अब इस्लाम ने तो मार कर भगाया, किक आउट करेगा, मार कर किक आउट करेगा, किक आउट करेगा। जब ये जाएंगे अब साइप्रस के ऊपर भी गिरा है, अच्छा इंडिया पे रह गया, इंडिया के ऊपर भी, लेकिन ये साइप्रस वहां से भगाया जाएगा। कहीं टिकने वाली कौन नहीं, टिकने वाला तो हिजाब में इस्लाम ही टिकेगा। तो तब जो है बाकी आखिरी बात की आपके सामने हम फरमाते हैं कि कब होगा, हम के ज़रूर से पहले, ज़रूर। मैं ये नहीं कहता, डेट फिक्स नहीं कर रहा हूँ, एग्जैक्ट डेट मैं ये नहीं कहता कि इमाम आएंगे। मसलन मिसाल के तौर पर मार्च का महीना चल रहा है, 30 मार्च को आएंगे, 30 मार्च को आएंगे, 12 o'clock दिन में 35 मिनट 55 सेकेंड ये खातून में चले हुए, खातून यानी वक्त मुशक्कत करने वाले चले। बच्चा जब माँ की पेट से निकलता है, पैदा होता है, डॉक्टर कहता है कि 9 महीने के बाद पैदा होगा। 9 महीने जब दर्द बढ़ने लगता है, विलादत का वक्त नहीं बनता, जाकर एडमिट होना पड़ता है, बच्चे निकलेगा। डॉक्टर कहती है इस माँ के पेट से बच्चा निकलेगा, मिसाल की तौर पर 31 मार्च को, 31 मार्च को, लेकिन डॉक्टर एग्जैक्ट टाइम नहीं बता सकता। 31 मार्च 9 o'clock दिन में या रात में आप निकलेगा। हम भी एग्जैक्ट जरूर नहीं बताते, लेकिन पीरियड और दोनों बता सकते हैं, पीरियड और दोनों मुशक्कत है। अब दर्द बढ़ने लगा है, अब हर जगह पर कम भी है, कामयाबियां भी, जो शरायत ज़रूर में सही, शरायत ज़रूर मुतलकन नहीं है, हम माफ करेंगे खाली भाई। अगर हम हार गए तो हारे के चलते इमाम को कैसे इस्तेमाल करेंगे? इस्लाम मजबूत होने में मानेंगे, मजबूत इमाम को वीक सिपाही की जरूरत नहीं। 1400 साल हो गए, 1200 साल हो गए गैबत के, अल्लाह की कुदरत में कमी नहीं है, हौसले में बहुत हौसला अल्लाह को, हो सकता है 1 लाख साल और सही। लेकिन जब एक माशरा, एक कम्युनिटी बन जाती है वोट देने के बाद इमाम के इस्तेमाल के लिए, इस्लामी अर्जिशों को बचाने के लिए, इनफैक्ट कोई तीसरी राय नहीं है, इमाम ना पीरियड है। अब वो कितने सारे मुझे नहीं हुआ, लेकिन नजदीक है। सबसे बढ़कर आप देखते हो जब एक ट्रेन या कोई गाड़ी जैसे जैसे शहर के नजदीक पहुंचती, खूबसूरत मंजर आना शुरू होते हैं, डरावनी मंजरें खत्म हो जाती है। जंगलों से गुजरते डरावनी दिखता है, व्यापारों से गुजरते दिल धड़कता है, ब्रिजेस से गुजरते हालत अजीब सी होती है। लेकिन जैसे शहर चले जाते हैं, कहीं लाइट दिख रही है, कहीं पर लोग दिख रहे हैं, कहीं पर खूबसूरत मंजर, फील, सब चीज और एक शहर में से जाते हैं, खुश हो जाता है। जैसे इमाम का ज़रूर नजदीक हो, हम लोग आगे बढ़ेंगे, अच्छे अच्छे मंजरें हमारे सामने आएंगे, फिलिस्तीन की आज़ादी हमारे सामने आएंगी, और की नामुमकिन हमारे सामने आएगी। इंशाअल्लाह करीब बहन की पहले नामुमकिन है, वो सामने आएगी, और ना जाने कितना यहाँ पे सफाई होगा। वो मुल्क जिसे 40-45 साल से सैंक्शन में रखा हुआ था, ये तो देवर है, वही मुल्क आज शेर की तरह हमला करना। मिसाइल की कमी नहीं है इसके पास, इक्विपमेंट की कमी नहीं है, इंटेलिजेंस की कमी नहीं है, पढ़े लिखे जवानों की कमी नहीं है, साइंटिस्ट की कमी नहीं है, न्यूक्लियर को राइट को लोग दुनिया के सामने मरना होंगे, इनसे इनके राइट को कोई छीन नहीं सकता। बस ये थे अरायत, इंशाअल्लाह फिर से जीत के बाद आएंगे आपके सामने, जीत ये अब तक जो बताया हमने क्राइसिस के बारे में बताया, लेकिन न्यू लीडरशिप के बारे में जो कुरान कहता है गाइड करना कहते हैं ना, हम लोग आज आकर बैठे, हम लोग किसके बैठे, शहीद को भूखा देने और न्यू लीडर को बैठ करने कि हम आपको मानते हैं, आप जो हुक्म देंगे हमारे सलाम को करेंगे ना। कुरान क्या कहता है देखिए,
बस ये छोटी सी आयत को मैं पढ़ता हूँ। बेनिफिट ऑफ द बैयत, बैयत रिजवान से की गई। बैयत रिजवान मक्के से पहले, फतेह मक्के से पहले की बात है, तो वहां से ले गए। उसके बाद खुदा कहता है इन्नल लदीना युबायिऊनका इन्नमा युबायिऊनल्लाह यदुल्लाह फौका ऐदीहिम। इन्नल लदीना, वो लोग जो तेरे हाथ पर बैयत करते पैरों में। लेकिन अगर कॉन्सेप्ट देखा जाए, पुरानी कॉन्सेप्ट हर जमाने पर एक होता नूर का किस लिए नाजिल किया, एक होता कॉमन हर एक को होती है क़यामत तक। वो लोग तेरे हाथ पर बैयत करते हैं, हकीकत ये लोग युबायिऊनल्लाह, अल्लाह के हाथ पर बैयत करते हैं। फर्स्ट बेनिफिट क्या है बैयत का? यदुल्लाह फौका ऐदीहिम, अल्लाह उनके ऊपर, अल्लाह उनकी मदद करने वाले, अल्लाह की मदद उनके ऊपर। सेकंड बेनिफिट, लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीना इज़ युबायिऊनका तहता अश-शजरा। अगर रज़ियल्लाह, अल्लाह उनसे राज़ी होता है, इससे मोमिन जो इस शजरे के तहत बैयत किया है। समझ लो सेकंड बेनिफिट। थर्ड बेनिफिट, अल्लाह क्या कहता है? असाबहुम फतहन क़रीबा, तुमने बैयत कर लिया, क्रिटिकल सिचुएशन में बैयत की ना, अल्लाह कहता है असाबहुम फतहन क़रीबा, अन करीब एक बड़ी फतह देगा अल्लाह। हम कुफ्र नहीं कर सकते, बता मिल रही, हमें कुछ नहीं कर सकते। 4 मिसाइल डालने से, बता दो मैं 4 मिसाइल डालने से इस्लाम को खत्म नहीं किया जा सकता। एक हमले शहीद हुए और हमले पैदा हुए। एक सरदार शहीद होगा, 10 सरदार पैदा होंगे। एक लाली जानी शहीद होंगे, 100 लाली जानी इस्लाम को मिल जाएगी। इस्लाम के दामन में सरदारों की कमी नहीं है, इस्लाम का दामन काफी है। उधर के असाबहुम फतहन क़रीबा, और अल्लाह अन-क़रीब में फतह देगा, और आगे मग़ानिम कसीरा, और बहुत सारे गनीमतें देगा। पूरा स्टेट ऑफ वर्ल्ड में हमारे हाथ में आएगा। ये बड़ी गनीमत है। एक जहाज के ऊपर $2 लाख, जैसा कि मैं तुम्हें बोला, मेरे दोस्त ने फरमाया कि $2 मिलियन, अभी $2 मिलियन या 2 लाख रुपया एक जहाज पर, ये क्या गनीमत नहीं है? जिस मुल्क के ऊपर सैंक्शन लगे थे, जहाजों ने पेट्रोल को चलाने से मना किया था, उन जहाजों के अंदर अमेरिका के फौज से और यही मुल्क $2 लाख करके यूएन की शक्ल में लेकर जाना पड़ता है। ये अल्लाह का वादा सच हुआ है। अब जो रहबर के खुसूसियत बहुत है, रहबर को इतना पावर कहाँ से आया? रहबर को फरमान सुनिए इस बात को, रहबर मैंने नहीं सुना, मैं तकरीबों में नहीं, जो लोगों ने आगे सुना है। एक होती है पब्लिक स्टेटमेंट, जो आपने देखा होगा तकरीर करने के बैठता है। एक होता है अंदर स्टेटमेंट जो देते हैं सिपाहियों को। रहबर फातिमिया से बहुत ताकत है, अय्याम फातिमिया शहजादी ताकत से बहुत कुव्वत देते हैं, कुव्वत। आप देखिए जब पैंडेमिक आया था, कोरोना का दौर आया था, आप कोरोना के दौर के मजलिसों को उठा कर देखिए, इतना बड़ा हुसैन है जिसमें तकरीबन 5-6 हज़ार की कैपेसिटी, जो जहाँ ऑफिस के साथ है आपका हुसैनिया इमाम बड़ा, वहाँ पर मिंबर पर जाकिर होता था और अकेले रहकर बैठकर होते थे, अकेले रहकर। इतना दर्द था। जब शहादत हो गई थी, उनकी बेटी इंटरव्यू दे रही थी, मैं जनाजे को भी पापा के 2 चीजें बहुत शहीद हुई। एक रहबर का पहलू, आप अपना ध्यान नहीं करते हैं, शिकस्त का पहलू जीजी की तरफ। सैयदे कौनैन की मंजिलों से मोहब्बत करने वाला शबाहत शहादत से हज़रत ज़हरा लिया। ज़हरा का फर्जंद अपनी मां की शहादत का शबाहत लिया। शिकस्त का पहलू और दूसरा ये हाथ टूट चुका था। एक हाथ तो जंग के जमाने में, अपने प्रेसिडेंटशिप के जमाने में या औहदे के जमाने में, क्योंकि एक हाथ चले गया। आपने देखा होगा रहबर का दूसरा काम नहीं करता, एक हाथ यहाँ पर चले गया।
उनके दरबार से बहुत वो ये शिया हाकिम के नस्बत से रहबर एक तकरीर में खातिरा बयान करते हैं, बयान करते कि फला हाकिम जो था शिया, उसे रशिया ने कहा कि हमारे परचम के तहत आ जाओ, ब्रिटिश ने कहा कि हमारे परचम के तहत आ जाओ। तो शिया हाकिम कहता है मैं पहले से अब्दुल अब्बास के परचम के तहत हूं, मैं कैसे तुम्हारे परचम के तहत आ सकूं? अरे रहमत बताना चाहते थे मैं ना ईस्ट के परचम के तहत हूं ना वेस्ट के परचम के तहत, ऑलरेडी मैं इमाम के परचम के तहत हूं, ऑलरेडी मैं अब्बास के परचम के तहत हूं, हम किसी के परचम के तहत नहीं जा सकते। अब्बास से मोहब्बत थी, शहादत जो मिली अब्बास की शहादत मिली। खुद ये रहबर ने पैगाम में लिखा है, आपका सीधे के ऊपर लगा हुआ, उन्होंने सीधे के ऊपर हाथ लगा, जो रहबर रख के अपने बाबा के दरवाजे पर जाकर सीधे पर हाथ रखा, देखा सख्त है, ये क्या है? सिपाहियों ने कहा जो भी वहां पर थे, उन्होंने कहा पापा ये आपके बाबा का हाथ शहीद हो गया था, हमने उठाकर रखा। बेटी देखना चाहती थी लेकिन देखने नहीं दिया, शिकस्ता बोलूंगा बहुत रोते थे, शहादत शहादत भी मिलती है। हजरत जकरिया ने खुदा से दुआ किया, खुदा ने इमाम हुसैन की शहादत के बारे में बयान किया। जकरिया इमाम हुसैन से बहुत पहले नबी थे, खुदा ने बताया, जकरिया ने कहा मैं शहादत देखना चाहता हूँ, किसके ऊपर? अपने बच्चे के ऊपर। इमाम हुसैन की शहादत उनके बच्चे के ऊपर है, यानी शहादत की शहादत। सेम वैसे बहुत रोते हैं हजरत जकरिया, कहा कि बर्दाश्त नहीं होता, आखिर समय में खुदा ने कहा उन्हें तो प्यासा शहीद किया जाएगा, करबला के बाजार पैमान किया जाएगा। अल्लाह ने कहते मकान अल्लाह ने बयान किया नदिया को इमाम हुसैन ने शहादत उनको कहते हैं। अगर किसी का सब पहलू रहबर ना हुआ तो याद रखो कि शहादत है। अल्लाह ताला की जवाब क्या कर रहे शहीद रमजान नहीं कर रमजान के शहीद थे, कुरान पढ़ रहे थे। अलबत्ता वो जो तस्वीर जो डूब रही है, सीसीटीवी वाली तस्वीर आपने देखी होगी, कुरान पढ़ने वो एआई जनरेटेड है, वो असल नहीं, उनके लिए अलग साबित करने के लिए बहुत सारी चीजें हैं। मैं लेकिन कुरान के बहुत शौकीन थे, बैठते थे कुरान के मामले में, सुनते थे कुरान को, कितनी भी मुश्किल हो, लेकिन कभी कुरान छोड़ रहे थे। उनसे कहा चले सिक्योरिटी लिखते हैं, थोड़ा अंडरग्राउंड होता है, बाद में थोड़ा आ जाए। जालिमों ने 12 दिन की जंग में यही बदनाम किया ड्राइवर को, उनको अंडरग्राउंड कर दिया गया। अरे अली का बेटा अंडरग्राउंड जाने वाला लग रहा है, आगे नहीं थे। उन्होंने कहा कि जब सारी दुनिया बाहर है, सारी दुनिया के घरों में रह रही है, मैं कैसे अंडरग्राउंड करूं? अल्लाह ने बताया ये शहादत अमीरुल मोमिनीन की जैसी शहादत थी। कैसे अमीरुल मोमिनीन की शहादत? जब शाम में पता चला अली शहीद कर दिए गए, कहां पर? मस्जिद के अंदर शाम पढ़ रहे था, जब अली नमाज भी पढ़ते थे। सारी दुनिया के अंदर बताया जाता था कि रहबर अंडरग्राउंड उनके बेसमेंट में चले गए, अंडरग्राउंड में चले गए, बंकर में चले गए। लेकिन जब सारी दुनिया के सामने आई बात, समझे कहाँ शहीद है? खुद अपने ऑफिस में, अपने काम के वक्त, अपने घर के अंदर, अपने फैमिली के अंदर शहीद। कैसे? जब रहबर ऑफिस में थे। देखिए शबाब, ये अमीरुल मोमिनीन की शबाब है, इमाम हुसैन की शबाब हो सकती है, लेकिन मैं नहीं जानता इतना बड़ा बम पड़ा, कोई मामूली बात नहीं थी। ये रहबर का घर अगर आप देखेंगे कोई बड़ी कॉम्प्लेक्स वाला नहीं था, जिसे आकर मिसाइल प्रोटेक्ट करने वाला नहीं, छोटा सा घर था, छोटा सा घर। रहबर के घर को अगर अगर आप पूछा कर करेंगे, हो सकता है एक मिलर के अंदर 2 कमरे वाला घर था, उससे ज्यादा नहीं था, बहुत छोटा सा घर था। कैसी शहादत थी आप देखिए, इतने बड़े बम बनता है क्या बम सही होता है? चेहरा तालीम था, बदन का नहीं मालूम, शायद बदन पैमान था या नहीं था, वल्लाह वाला। लेकिन शहादत इमाम हुसैन की शहादत थी, भूखों के रमजान की शहादत थी। लेकिन कितनी शहादतें अहले बैत अपने चाहने वालों को अपनी शहादतें देते। आज हज़रत के मसाइल पढ़ता हूँ कि मजलूमाना शहादत थी है, मजलूमाना शहादत थी, मुझे नहीं मालूम
ایک دم ان کی شباب سے آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ حضرت زہرا کی خبر آج تک کسی کو نہیں معلوم کہاں پر ہے، یہ کب معلوم ہوگی؟ امام کی ظہور کے بعد معلوم ہوگی، امام کی ظہور کے بعد۔ لیکن اس زہرا کی شباب دیکھیں گے تو یہ کہتے ہیں یہ کب جو شہادت کے بعد جو پیپر میں لگایا تاکہ تشریح نہیں ہوا چلا تشریح ہوتا بعد میں ابھی معلوم نہیں ہے کہاں پر جاتا ہے، صرف چند لوگوں کے یہ بعد میں اس وقت معلوم ہوگا جب ساری دنیا میں اسلام کی کامیابی ہوگی، اس وقت ساری دنیا تشریح کرے گی۔ حضرت زہرا مرضیہ شہزادی کونین جب شہید ہوئی بڑا عجیب تھا، سلمان کو بلایا امیر المومنین نے، فرمایا کہ سلمان میرے بچوں کے ساتھ بیٹھو، کہیں ویسے ٹوٹا ہو اور ایسا نہ ہو کہ ہمارے بازو والوں کو اطلاع مل جائے، آواز نہ چلا پائے۔ امام کو غسل دے رہے تھے، ایک آواز آئی سلمان اٹھ گئے، اللہ ہوتا ہے جب لوگ سماگے پڑھتے اب لوگ کرنے آتے مسلمانوں کے دروازے ٹیک لگا کر گریا فرماتے سلمان نے پوچھا مولا کیا بات ہے اتنی درد کے بعد آپ نے ان کو بٹھایا سلمان بچوں کو مانوس کر دو آوازیں ہونے کی آوازیں نہ نہیں پائے ورنہ معلوم ہو جائے آخر کیا ہو گیا آپ اتنی درد بھریچے امام نے فرمایا سلمان فاطمہ کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی بازو ٹوٹے ہوئے تھے لیکن نبی فاطمہ نے مجھے نہیں بتایا عائشہ رضی اللہ عنہا اللہ اللہ بازو سونا ٹوٹے تھے پسلیاں سونا ٹوٹی تھی جب ظالم نے تلوار کی جیب سے تلوار کے خلاف سے بالکل کی بیٹی کے بازوؤں پر مارا تھا رسول کی روح تڑپ گئی علی رونے لگے انا للہ و انا الیہ راجعون ليس كلامي من عدنان على بنظر المكرم بحرمة محمد وآله الطاهرين يا الله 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 يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك خداوند اسلام مسلمین کی حمایت و نصرت فرما دشمنان اسلام کو درجت معبود فرما انہیں ذلیل اور رسوا فرما پروردگار پرچم اسلام کو روح پر مستمرن فرما پرچم کو نفاق کو روح پر مستمرن فرما پروردگار فلسطین کو آزاد فرما دشمنان اسلام جو اسلام کا نفاق پہلے میں پروردگار ان کے ہاتھوں سے مکے اور مدینے کو آزاد فرما رحمتگان اسلام کے پاؤں میں طاقت عطا فرما جو مجاہدین اور حزب اللہ ہو حماس ہو یمن ہو حوثی انصار اللہ حزب اللہ قطائف بسیج سپاہی پاسداران پروردگار ان کے پاؤں میں طاقت عطا فرما میدان جنگ میں ان کی مدد فرما فرشتوں کے ذریعے سے کی مدد کرنا وہ منصوبے جو دشمن نے بنائے ایمان کو ختم کرنے کے پروردگار اللہم ان ارادنی بسوء پروردگار جو دشمن نے ہمارے بارے میں ارادہ کیا ہے انہی کے اوپر کے ارادوں کو پلٹا دے ارادنی پروردگار ان کی مکاریوں کو انہی کے اوپر پلٹا دے پروردگار ہمارے آنکھوں کو جیسے ہماری زندگی کو اس دور میں کھولے دیا ہے اور اتنی توفیق دے ہم اسلام کی فتح اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں پروردگار ہماری اور اتنی غلامی کر کہ ظہور ہمیں زمان کو ہم اپنی آنکھوں سے درد کر سکتے ہیں پروردگار آپ کے ظہور میں تاجیل فرما ہم کو ان کے آبان وانصار اور شیعوں میں سے قرار فرما پروردگار ان کے ظہور سے ساری دنیا کا عدل انصاف سے پور فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ احزاب کی تلاوت فرمائیں اور شہید رہبر معظم انقلاب اسلامی حضرت علی سید علی حسین کو ملنے کو ایثار فرمائیں
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم